السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز آپ لوگوں کو اپنی طرف خوش آمدید کہتی ہوں، اور جیسے کہ آج کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آج کی ویڈیو میں بیبی جو ہے، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کس طرح جو ہم اپنے بیبی کڈس روم کو ڈیکور کروا سکتے ہیں ڈفرینٹ کلر کمبینیشن کا، ڈفرینٹ سیلنگ ڈیزائن کے ساتھ۔ تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ نئے ڈیزائن اگر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔